حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، شروع سردی میں سردی سے احتیاط کرو اور آخر میں اس کا خیر مقدم کرو، کیونکہ سردی جسموں میں وہی کرتی ہے جو وہ درختوں میں کرتی ہے، کہ ابتدائی میں درختوں کو جلس دیتی ہے اور انتہا میں سر سبز و شاداب کرتی ہے۔